سلام على المرسل. اللہ دے پیغمبران تے سلامت درود جڑا او دا ذکر تے نماز دی گل ہو رہی تھی کہ نماز اللہ تعالی نے کیسی رکھی تے پانچ وقت اذن عام اجازت لین دی لوڑ نہیں اور دعوت آؤ میں خود بلا رہا ہوں جو جی چاہوں دا منگو قبلہ رخ کہ ہاتھ اٹھاؤ اور کہو ہاتھ بھی اس طرح ہونے چاہیے قبلہ کوئی آئے پھڑدا کوئی ہاتھ اٹھانے بھی نہیں انہوں نے مسلمان ہونے نماز آ جائے تو کیا پھڑ دے توبہ میری کتنے کہڑے دین کہڑی فقہ قبلے والا تھیلیاں ہوں انگلیاں نہ بہت کھلیاں ہوں نہ بالکل بند ہو کعبہ شریف نگلا ہتھیلیاں آدمی ہاتھ اٹھا کے تے اپنے اتلی دنیا جو آسمان ہے سر تے سما اور جڑا تھلے ہے زمین انہاں سارے نوں کہ بھائی اللہ ایسے میری توجہ صرف تیری طرف ہے دل تو سب کر دیتے میں نہ اوپرے اتلے مینوں ایسے یاد ہے نہ تھلے صرف تیری ذات اس باروں ہی حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ایک بڑی آ کیا کرو اللہ اکبر ترجمہ سارے ایسے کر دے اللہ سب سے بڑا پر میں سب ہے گیا کیڑا سب جتنا اللہ بڑا یہ تو جی مخلوق ہے وہ آپ چاہوں دے بندے انہوں نے یہ مقابلے کو ہے گئے تجھے پڑھے چینا نہ بڑا کوئی حیاء کرو خدا دے سامنے کوئی شاہ ہے گئی ہے بھی ایک پاس ہے وہ ایک پاس ہے تو بڑا ذرا توبہ کر جائے تو مخلوق خدا دے سامنے کوئی شاہ نہیں جدو آن دا تو سلطان عزت علم برکشد دہاں سر بدہ بے عدم برکشد سادی فرمو دا جدو اللہ تعالیٰ اپنا چندالہ رہن دا ادھوں سارا جہاں نبی ولی جڑے عدم چلے جاندے کہ ہے نہیں توبہ تو بساں کی دم مارنا ہے کہ تیرے سامنے کچھ یہ نہ کہا مقابلہ بڑا پھر میں کہا تو بڑا ہے اللہ اکبر میں نہیں ہوں سمجھ اللہ اس تو بڑا کہ کو دیئے تاریخ بیان کر سکے کوئی دس سکے کہ خدا کیا ہے اس تو بڑا دماغ آنچہ نہیں سما سکتا ہے کلان تو پڑے جڑی درم شروع جگہ لوئی اللہ اکبر میں نہیں ہوں سمجھ ساری دنیا زور لا رہے نبی ولی فرشتے خدا کچھ نہیں بیان کر سکتا کی اس تو بڑا سما نہیں سکتا دماغ آنچہ تو اللہ رب العالمین نے نماز سے بڑا اسا اللہ اکبر کیا تو کوئی شاہ نہیں تیرے سامنے صرف تو تیرے التوجہ کھڑے ہو گئے کھڑے ہون تو بعد پھر اور موقع آیا پہلا اللہ دی حمد و ثنا کی تھی قرآن سنیا قرآن کھڑے ہو کے سن دا حکم اس پہ اللہ دے رسول نے منع فرماتا کوئی رکوع اور سجدے قرآن نہ پڑھے دعاواں قرآن حدیثیں اگر پڑھنی ہیں ربنا تا دعا سمجھ کے پڑھنی ہو سے نہ سمجھے کہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں ورنہ تو نماز تباہ رکوع اور سجدے فرمایا کوئی نہیں یہ اللہ دا کلام اللہ آپ کھڑا کسی اگے چکیا نہیں قائم ہے اس کا کلام کھڑے ہو کے سننا تھی تھلے نم کے کرو یہ تو خدا دے کلام دی مٹی پلیت کر دیتی کہ بادشاہ دا فرمان ہن وی جب شاہی فرمان پڑے جانا اسمبلی دے ممبر کھڑے ہو جانے کہ پریزیڈنٹ دا فرمان پڑے جانا فرمایا اللہ دا کلام قیام دی حالت کھڑے رہو دبنا اور سن دے رہو خدا کی فرماؤں تے سنو گے اتنا جو تو پڑھنا آپ یہ نہ کہ میں پڑھ رہا کہ اللہ میری زبان پڑھ رہا آپ پڑھ رہا میں صرف سن رہا زبان میری ہے جس طرح ٹیلی ویژن ایدان دی نماز کدی نصیب ہو جائے مینوں تھانوں مزے نہ آ جائے کہ میں نہیں کل ہو اللہ کہہ رہا اللہ کہہ رہا میری صرف زبان چل رہی مینوں سنا رہا کل ہو اللہ کہہ دیا میرے بندے اللہ اللہ میری زبان سے بول رہا وہ خود دا حکم آ رہا کہ بولو جب سن لیا کلام خداوندی پھر سارے جڑے سی کھڑے نہیں رہ سکے اللہ تعالیٰ دی حیبت عظمت جلال جڑا سی چھا گیا او دا جڑا روب سی ساری اسمبلی دے چھا گیا اے ہو گئے فوراً رکوع چلے گئے چک نیویں ہو گئے کہ اللہ توبہ توبہ تیرے سامنے کھڑے ہون دی مجال او دے تیرا حکم سی کھڑو کے ادم نہ میرا کلام سنو ورنہ اسی کھڑون جو گئے نہیں ایسے ہو گئے نہ کھڑے نہ بیٹھے درمیان تلسم بود و ادم جس کا نام ہے آدم انسان کی ہے بھی تو نہیں میں تسی ہے گئے بھی ہوں تے نہیں نہیں ہنے حکم دے دے بس کچھ بھی نہیں انسان تریس محبود علم اقبال آندا ہے کی ہے کہ کیسا پتلا رب نے بنایا جڑا ہے بھی تے نہیں اس بارو مرزا غالب فرماؤں دے بندیا خدا دے اپنے آپ نو پہچان کے رکھ ایویں دم نہ مارا کر فریب ہستی ہے مت کھائی وسط ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے بے شک دنیا کیا ہے گا تو ہے نہیں گا تو کسے ہے گا اللہ چاہوں دا ہے گا ہنے حکم دے تا ختم ہو جانی گا اس طور کو چلا گیا کہ کھڑا بھی نہیں تو ڈگا بھی نہیں اور انہوں نے اتنے سجدے نو ڈگ جاندہ لوگ آنے ہوتے ہیں جا رہا سی سجدے نو کبا ہو گیا نہیں اللہ نے کہا وہ ایک مشکل حالت رکوع علیہ گاہ کے بات ہے چک جانا انہوں اگر ناری ہوتے ہیں جاندے ہیں نہیں ہو گیا تھا تو فرق کی ہوگا رکوع سجدہ اس کے کی بند ہوگی سجدے نو جا رہا اتنے کھڑو کری اور پھر سدھا کھڑا فرق کر سجدے رکوع دوبارہ کھڑا ہو جا اور دوبارہ کھڑا ہو کے وہی کہا جڑی میں آپ کہنا سی مگر میں تینوں اجازت دیتی کہتی
اے بندہ کہہ سکتا آپ سامنے اللہ اور امام اللہ کہ اللہ نے قبول کر لیا اور جن نے حمد کی تھی اے چنگ کی بندہ قبول کی تھی پر میں تو پیش کی کہہ دے اے سامنے آؤ نہیں جی سنا سنا ترجمہ غلط ہے سنتے ہر وقت رہا اے سن نہیں اے سامنے اجابت رکھاؤں گا کہ ایسا سننا جڑا قبول کر لے پر میں سامنے اللہ اور امام اللہ تو جڑا چکے اللہ دی حمد کی تھی سبحان رب العظیم اللہ نے تیری حمد قبول کر لی تد شکرانے کے طور پکار بیٹھا اے نال ہی جڑا ملاد لے دے بھی غلط ہے نماز چنگی پڑھ دے سامنے اللہ علیہ من حمدہ رب لال کر یہ تو غلط ہو گیا سامنے اللہ علیہ من حمدہ اللہ کہہ رہا تیری زبان سے کہہ رہا کہ قبول تھوڑا جا وقفہ کر اور وقفہ کر اس بعد رب لال کر مالک تیرا شکر ہے تو میری قبول کر اے دوبارہ پھر دوہرا کہ میں شکر ادا کر رہا کہ تو میری یہ حمد و ثنا قبول کر پھر حکم ہے سجدے میں چلا سجدہ کیتا سجدہ بالکل آخری حالت ہے سجدہ جب تو اگے کچھ نہیں بندہ کر سکتا اکرم ما یکون عبد من رب ساجد رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤں دے اے میرا سلام علی المرسلین نہ پڑھیے تو پھور کی پڑھیے کمبخت ہو بئی مانو تسی چاہوں دے جب رسولان دے ذریعے جو کسانوں خزانے ملے برباد ہو جائیں اے موتی دنیا تو جڑے ختم ہو جائیں تو اڑی بدماشی ڈال جائیں اللہ دے رسولان اے موتی بندے ہیں نماز چی ایسا پڑھ دیتا کہ خود ایتے کتابان نہیں مکلی سجدہ کیتا سجدے اندر بندہ حضور نے فرمایا سب تو زیادہ بندہ رب دے نیڑے سجدے چ ہوندا جو ادھو کہ اگے تے حاضری کوئی نہیں ہن زمین چ وڑ جاوے ہور اے سب تو اعلیٰ حصہ انسان دے جسم دا پیشانی این اس چیز سے رکھ دیتا جڑی ہر وے پیراں تھلے روندی جانی اسی نال بلا لینا جا نماز تے ریشمی تے گلیچے کوئی اللہ دے رسول نے تے نماز پڑھ دے صحابہ پڑھ دے یہ تے آپ پخانے بنا لیا کہ نماز چی سادے متھے مٹی نہ لگے ورنہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ قربان دیئے ساری عمر زمین تو سوا سجدہ ہی نہیں کی پھر مولا کیوں شاہ میں جا نماز زمین تے سجدہ کروں گا میرا سارا تو اعلیٰ حصہ تو سارا زیادہ ذلیل ضرور آ جن قرآن لا ذلیل تو بھی پڑھے کہ ٹٹیاں دے دے جتیاں لے کے دنیا پھر دے اتنے تیرا متھا لوایا سجدے پہ گیا اور پھر اللہ پاک نے اٹھ کے بہ جا پھر عزت ٹیٹی بٹھا لیا اور بہن تو بعد پھر چیتا آیا مینو دوبارہ شکر ادا کرنا چاہیے خدا دے سامنے پھر سجدے دے دینا دو سجدے کر دیتے اور ہم جڑا قعدہ شروع ہویا قعدہ بالکل ادب کے خلاف جرا بندہ مرے بادشاہ دے سامنے بیٹھا جاندا کہ آدمی آئے بہ جائے تحیات دی طرح یہ ددبی شمار ہوندا کھڑا رہا یا کوئی ہاتھ بانا بہن دی کوئی اجازت نہیں ایک قعود دی جڑی اجازت ملی ایڈا وڈا انعام ہے اپنے عاجز بندیاں تے کہ جدوں سجدے کیتے اللہ نے خوش ہو کے آکھیا حق نہیں بندا تسی میرے سامنے بہ غلاماں دا کام نہیں آقا دے سامنے اتنا بہنا مگر میں راضی ہو کے تینوں اجازت دینا میرے مقربین تو شامل ہو گیا ایتھے نبی بیٹھے ہے ایتھے ولی بیٹھے تھے صدیق بیٹھے میرے بھائی تم ہی ہونا شامل ہو جا ایڈا وڈا انعام میرے تہاڈے جیسے گناہگار تھے کہ این اتا حیات دی طرح جم کے بہ گیا ایڈا عزت اور احترام کیتی خدا نے ادب کیتا اپنے گناہگار بندے دا کہ بہ جائے میں تینوں بہن دی اجازت دینا ورنہ کوئی بادشاہ بہن دیندے بیٹھ جا مگر بیٹھن چ بھی حاضری ہے نہیں رہی دے ہاتھ گوڈیاں تے رہ اور سر نہیں ماریا جنہاں نے ایتھے کول جا رکھ رہے سر اکڑے رہنا کالا شبد بنا جدو اللہ نے اجازت دیتی کہ بیٹھ جا میں چنوانا تو ہے میرا حقیر بندہ مگر کوئی گل نہیں میں خوش ہو کے بہ جا تے بیٹھا پھر اس طرح بھی سر نیما ہویا گوڈیاں تے ہٹھ اور بالکل سر تا نہیں چکا جا نہ سجے ویندا نہ کھبے ویندا اس احسان تے خدا دا شکر گزار ہے کہ اللہ میرے جیسے گناہ گار نوں تو اپنے دربار بہن دی اجازت دے بیٹھن دا مینوں تو اجازت بخش دیتا اور شامل ہوئی انہاں لوگاں کیتا جتھے تیری بارگاہ کوئی معمولی بندے نہیں پیش ہوئے جیسے کوئی آدمی حضرت اسود نوں ہاتھ لگائے تو اپنی قسمت تے ناز کرے کہ جتھے میں ہاتھ لگا رہا ایتھے ابراہیم علیہ السلام تو رہ کے اج تک کنے خدا دے نبی اور رسول تے ولی دے صحابہ ہاتھ لگا چکے میرے جیسا کیا گزریا بندہ اور کیڑی جگہ تے مس کر اور مسجد حرام دے اندر اگر نماز پڑھے مدینہ شریف دی مسجد پڑھے تے سوچے جتھے میں کھڑا شاید اس جگہ تے اللہ دے رسول ہی کدی کھڑے ہوں کتھے رب نے مینوں پہنچایا تے اس باروں فرمایا جدوں بہ گیا اور نظر ماری کہ اس بارگاہ نماز اللہ دے رسول اور نبی جڑے کنے شریک ہوئے تو سر نیواں گوڈیاں تے ہتھ تے زبان تو پھر حمد دے کلمے کڈے التحیات للہ والصلوات شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ فرمایا دی مثال ہے ایں جویں بادشاہ اونجنا پہن دے مگر اپنی لتاں کھلار دے لایا دباونا شروع کر دے مٹھی چاپی کر اے تو کرتا بے نوکریاں بہ کے ہن تو مینوں دبا تو دباون لگا تے دباونا اللہ کو اترا میں پھڑ لینا ہن دباونا یہ بھی تعریفاں کر لگ پیا پھر التحیات للہ والصلوات وتے تو دعائی دیتی کہ مالک زبان نہ جنیاں تعریفاں ہو سکدیاں او بھی صرف تیریاں کدی اور بڑائی کرا کہ اور کمال ہی کوئی بس صلوات اور بدلنا بھی جنی ادب تعظیم ہو سکتی ہے رکوع سجدے ہاتھ جوڑنے تیرے وہ طیبات اور جنیاں نظرانے آزاد مال خرچ کرنے پاک وہ بھی تیرے مالی بات نہ
لسانی عبادت بدنی عبادت صرف تیرے لیے ہیں، نالے بیٹھا ہے نالے اللہ دا احسان من کے کہہ رہے، روسے ہوئے نگاہ ماری دھیان کیتا، اوے میں لوگ بھول جاندے بھی سچ مچ حضور سامنے بیٹھے نہیں، جے امام غزالی لکھ رہا جے کہندا اپنے دل چ خیال چلیا ہے نہیں جے ہو، مگر سوچ بھی جتھے تو آیا کہ سچیا کہ پاروں تینوں یہ شان نصیب ہوئی ہے، کنے کافر ترے پھر دے انہاں نہیں دین لبا، تینوں یہ نمازاں بیاں رکوع سجدے تے پایا کہن دتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ دے رسول دی ساتھ نہ ملیا، اس ٹائم امام زین اللہ ابن السلام دی دعا چاہوں دا اللہ صلی علی محمد علی آل محمد وجل توسلی بی شافعین یوم القیامہ نافعین، اے اللہ جڑا رسول دا میں دامن پکڑیا نا انہوں من رہا ہوں وہ حکم دی تعمیل کر رہا ہوں تے قیامت دے نوزی سفارش دی من امید ہے اللہ صلی علی محمد علی آل وجل توسلی بی شافعین یوم القیامہ نافعین، اے ہوئی میرا جڑا نا پھڑنا حضور دے دامن دین قیامت لی میرے کو سفارشی کھڑا ہو جائے کیا تو میرے نبی منا آ جا جنت میں چلا جا، اللہ دے رسول دا دامن اس تو جو اتا حیات پڑی تے دھیان ماریا بھی اتا حیات تے ساریاں نمازاں تے جو کہ اللہ دے دربار حاضری تے رب نے اپنے دربار چ نیکاں دے نال شامل کر کے بٹھا لیا جتھے کھڑی کنے نبی ولی صدیق بیٹھے او سے مخاطب کر کے حضور ماچا السلام علیکم ایوہ نبی و رحمت اللہ، گل سلام دی ہوئی تھی تے ساڈنی سلام دا موقع کیڑا چنے جڑا مومن دی معراج ہے، بجے چل دے پھر نہ پڑھ دے فرمایا اوتھے پڑھ جدوں تو اللہ دے کوڑے نہ پہنچ گیا کہ اللہ نے آکھیا بیٹھ جا ہن تینو کھڑا وی نہیں رکھنا بٹھا لیا تینو پیار نہ ایڈی عزت کیتی تیری، اوتھے پھر رسول دے احسان نو یاد کر گیا السلام علیکم ایوہ نبی و رحمت اللہ و برکات، اے نبی سلام ہوئے تیرے تے رحمت آن تے برکت آن، اے دے اندر جویں اللہ لئی کچھ نہیں رہ گیا ہن دین لئی کوئی رہ گئی شے جڑی ہور دینی ہن، اتحیات زبان آ گئی سراوات چ بدن آ گیا طیبات چ مال آ گیا، ایہو بندے دے پلے سی سر تو پیراں تک اپنا آپ سی یا مال سی دے بیٹھا لا، ہن رسول اللہ السلام نے تین شیاں دیتیاں جس تو بعد کوئی شے رہ گئی باقی جڑی رسول لئی کرنا چاہنا تو نہیں رہی، سلام سلام اعتراض ختم ہو گیا، مخالفت ختم ہو گئی، نکتہ چینی ختم ہو گئی، اللہ دے رسول نے گارنٹی دیتی بے ساری زندگی میرے دل چگر آیا رام تو بیویاں زیادہ کیوں کیتیاں تو جنگا کی تو میں کافر، میرا سلام پھر کتھے رہ گیا، ایک بے ایمانہ دے زیر اثر لوگ بچے خراب ہو گئے کوئی پشتا کی پشتا کوئی تاب ہے اور کافر ہو بے ایمانہ رسول نے مندے جائے کہ تو چوڑے ہیں دے پتر رسول سلام دا مستحق السلام علیکم ایو نبی، اے اللہ دے رسول اسی گارنٹی دیتی تینوں کہ ساری طرفوں کوئی مخالفت نہیں کوئی اعتراض نہیں کوئی نقطہ چینی اسی تینوں اللہ دا نبی مننے نقطہ چینی کر سلام اعتراض ختم عیب کوئی نہیں کرنا نقطہ چینی مگر اتنے گل نہیں مکنی عیب میرا نہ بیان کرنا کوئی گل نہیں کوئی خوبیاں بھی دسو نا کہ کوئی ہے بھی پلے کسی سے عیب نہ تھی بیان کرو مگر وہ خوبی بھی کوئی نہ ہوئے نہیں وہ فرگلا لفظ آیا ورحمت اللہ، اے نماز جڑی حضور نے سکھائی حضور نے بھی اللہ نے سکھائی بندے کا بس ہی نہیں کہو جی نماز بنا سکے بھائی دے ذریعے اللہ نے سمجھائی کیا کر میں سٹ کر ورحمت اللہ کہ ہر قسم دے نقصانات تو عیباں تو خطریاں تو محفوظ تے دوجے پاسے جنیاں مہربانیاں چاہیے علم چاہیے بہادری چاہیے حسن چاہیے کمال چاہیے وہ سارے کمال رحمت تو کوئی شاید باہر ہے اللہ دی رحمت سب کچھ ورحمت اللہ اور اللہ دی رحمتاں ہے نبی تیرتے تے ہونے رحمتاں مک جان پھر کدھے آ کے حد آ جائے بھی ختم پھر برکات تو نہیں رہی برکات سمجھا برکت دی جمع برکت عربی زبان سمجھے وہ خیر جڑی دنواز بڑھ دی جائے کھڑی نہ ہوئے اگے تو اگے اللہ سلسلہ بڑھ دا جائے ایک زیادتی اور ایک دوا دو شہیں ہونگی ہیں برکت اللہ نے اس مال برکت دے دی یعنی مال ختم ہی نہیں ہویا بڑھ گیا اور اس نفع بھی ہویا اللہ نے بہتری رکھی تو ہمیشہ رہے اس تو پھر برکات دعا ہوئی بے جڑا سلام کیتا ہے جڑی رحمت منگی ہے یہ سلسلہ اللہ کتنے رکنا نہیں چاہیے دن بندے نے زیادتی ہونی چاہیے اگے تو اگے بدلنا چاہیے اور ہمیشہ رہنا چاہیے، اے اللہ دے رسول نے بھی تینوں دعا جی اللہ دی تین سی اے تینوں کرتیاں جب تو بعد ہوں کہنے والی گل کوئی نہیں رہ گئی، یہ تو پاویں نات دے دفتر بنائے پاویں جو مرضی کرے جو یہ آ گیا السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکات، ارے بھی میں نہ قربان دئیے اکھا نہ بند کریا کرو جڑے میرے سامنے بیٹھے ہوش نہ بہت کنگڑیاں چھڑ دیو یہ بھی حضور نے منع کیتا کہ میں سو جاندے بندے ساری توجہ خراب کر دیا یا آیا ہی نہ کرو، تو اللہ دے رسول علیہ السلام دے بارے کلمہ کی کیا سلام اے نبی تجھ پر، رسول کہہ سکتے جی حبیب اللہ کہہ سکتے سو کلمے کہہ سکتے نہیں نبی کیا
ਨਬੀ ਭਾਈ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਆਲਮ ਨੇ ਬਥੇਰਾ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਨਬੀ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਕਈ ਇਹਦੇ ਤਰਜਮੇ ਤਸ਼ਰੀਆਂ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਭ ਠੀਕ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਗਰ ਇੱਕ ਤਸ਼ਰੀ ਸਿਰਫ ਐਸੇ ਦਰਕਾਰ ਕਿ ਨੂਨ ਬੇ ਵਾਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਨਬਵਨ ਚ, ਨਬਵਨ ਦਾ ਮਾਣਾ ਬੁਲੰਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੂਸਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਸ ਉਤਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਨਬਵਾ ਤੁਮ ਨਾਲ ਦਾਂਗੇ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਉਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਪਸਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਚਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਨਬੀ ਕੀ ਹੈ, ਰਫੀ ਉਲ ਕਦਰ ਅਵੀ ਮਸ਼ਾਨ, ਸਾਰਾ ਜਾਨ ਇੱਕ ਪਲੜੇ 'ਚ ਪਈ ਹੈ, ਥੱਲੇ ਆ ਬੁਲੰਦ ਉੱਚਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਸ ਮੌਕਾ 'ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਹਬੀਬੁੱਲਾ ਰੋਂਦੇ ਰਹੀਏ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੁਲੰਦ ਮਰਤਬਾ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਮੁੱਕਦੀਆਂ। ਹਮ ਤੁਝ ਪਰ ਸਲਾਮ ਕਹਤੇ ਹੈਂ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸਕੀ ਬਰਕਤੇ ਮੰਗਤੇ ਹੈ, ਅਖੀਰ ਹੋ ਗਈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਚੁੱਕਾ, ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਮੰਨ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰ ਚੁੱਕਾ, ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਵੀ ਆਈ, ਰਸੂਲਾਂ ਦੀ ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਫਿਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਰਤਬੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਆ, ਨੇਕ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਆ, ਮਗਰ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਮੰਗਦੇ ਫਿਰੋ, ਆਪਣੀ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਮੁਸਤਕਨੀ, ਤੂੰ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਰਲਾ ਕਰ ਰੱਬਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਲਈ, ਬਾਅਦ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ। ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ, ਮਰਤਬੇ 'ਚ ਨਹੀਂ, ਮਰਤਬੇ 'ਚ ਉਹ ਹੀ ਵੱਡੇ ਆ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਨਾ ਵਾਲਾ ਇਬਾਦਿਲਾ ਹਿੱਸਾ, ਨੇਕ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉੱਚੇ, ਮਗਰ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆ ਜਾਣਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਹੀ ਸਾਲਹੀਨ ਆ, ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰ। ਅਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਸਲਾਮ ਅਲੈਯਾ, ਹੋਸ਼ ਨਾ ਸੁਣੋ ਖੁਤਬਾ ਕਿ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ, ਇਹਨੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੀ ਮੁੱਕੀ। ਸਲਾਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਨਾ ਹਮ ਪਰ, ਇਸ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਲਾ, ਮਗਰ ਇੰਨੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀਆਂ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰਹੀਨ ਚੋਣ, ਮੈਂ ਵੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਖਰਾਂ ਚੋਂ, ਹੋਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਭਰਾ ਬਹੁਤ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹੋਣੇ ਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਦਾ। ਸਲਾਮ ਅਲੈਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਆਖਰ 'ਚ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਆਫਤ ਤੋਂ, ਨੁਕਸਾਨ ਤੋਂ, ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਰਾ ਇਬਾਦਿਲਾ ਸਾਰੇ ਤੇਰੇ ਹੋਰ ਵੀ ਨੇਕੋਕਾਰ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਨਅਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਪਰਵਾਨਾ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤਨਾਮਾ ਹੈ ਹੀ, ਪੇਸ਼ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਨਾ, ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਉਹ ਸਨਅਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸਨਅਤ ਤਸ਼ਰੀਹ, ਤੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਉਣ ਦਾ ਇਜਾਜ਼ਤਨਾਮਾ ਕੱਢ ਲਿਆ ਇਹਨੇ। ਫਿਰ ਕੀ ਪੜਿਆ ਉਸੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਮੁਮਿਨ ਲਾਇਕ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਵੇ ਤੇ ਗਾਂਹ ਵੀ ਆਉਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਵਰਨਾ ਰੱਦ ਕਰਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਹੁਣ ਨਾ ਆਈ, ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਫੌਰਨ ਪ੍ਰਵਾਦ ਦਿਖਾਤਾ, ਕਿਆ ਇਜਾਜ਼ਤਨਾਮਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਵਾ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ, ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ, ਇਕਰਾਰ ਕਰਨਾ, ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਰਹਿਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਵਾਹਦਾ ਲੁਆ ਸ਼ਰੀਕ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਮੰਨਣਾ, ਤੇਰੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤਨਾਮਾ, ਤੌਹੀਦ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ, ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ, ਇੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਉਂਦੇ, ਇਹੋ ਜੰਨਤ ਜਾਣਦੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਹਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਮੋਮਨ ਦੀ ਮਿਹਰਾਜ ਸੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਕੱਟ ਗਿਆ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਸੌਣ ਵਾਲੇ ਸੁੱਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਨਸਾਨ 'ਤੇ ਹਰਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਇਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤਕਬੀਰ ਤਹਰੀਮਾਂ, ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਲਾਲ ਸੀ ਹਰਾਮ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾ, ਖਾ ਪੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਚੱਲ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਕਿਹਾ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾ, ਸੱਜੇ ਕਿਹਾ ਖੱਬੇ ਕਿਹਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਤੂੰ, ਅੱਗੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੱਥੇ, ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਲਾਮ, ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੇਖਣ 'ਚ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਗਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਸੀ, ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਆਇਆ, ਤਾਂ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ, ਭਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਵੇਖਣ 'ਚ ਜੇ ਇੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਭੇਜ, ਤਕਬੀਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸਲਾਮ 'ਤੇ ਖਤਮ ਹੋਈ। ਇਹ ਸਲਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਨੂਹ 'ਤੇ ਹੋਇਆ, ਇਬਰਾਹਿਮ 'ਤੇ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉੱਚਾ ਸਲਾਮ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਅਲਫ ਰਾਮ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਆਨੇ ਅਸਲਾਮ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਨੂਹ 'ਤੇ ਸਲਾਮ, ਇਬਰਾਹਿਮ ਕਾ ਕੀ ਆਖਿਆ, ਸਲਾਮ ਉਹਨਾਂ ਇਬਰਾਹਿਮ, ਸਲਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂਹ, ਉੱਥੇ ਦੋ ਪੇਸ਼ਾ, ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਨਕਰਾ, ਅਸਲਾਮਾ ਮਾਰਫਾ, ਮਾਰਫਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਰਹੋ, ਨਕਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂਹ ਫਿਰ ਆਲਮੀਨ, ਨੂਹ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਬਾਹਰ, ਉਹ ਪਹਿਚਾਣ ਚਾਹੁਣਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਹ ਨਕਰਾ, ਔਰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਦਿੰਦੇ, ਇਨਾਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀਆਂ 'ਤੇ। ਇਸ ਪਰ ਉਹ ਨਕਰੇ ਤਫਹੀਮੇ ਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਬੱਚਾ ਦਰਸਾ ਬੈਠਾ, ਤਫਹੀਮੇ ਸ਼ਾਨ ਨਕਰਾ ਇਹਦੇ ਲਈ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾਉਣੀ ਹੋਵੇ, ਕਿ ਮਰਦ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਮਰਦ ਹੈ, ਮਰਦ ਤਾਂ ਸਾਰੇ, ਉਹ ਮਰਦ ਕਹਿਣ 'ਚ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੜੇ ਨੁਮਾਇਆ ਆਦਮੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਨੂਹ ਔਰ ਇਬਰਾਹਿਮ 'ਤੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਲਿਆਸ, ਸਲਾਮ ਹੋਣਾ, ਸਮਝੋ ਬਾਹਰ ਗੱਲ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਮ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ 'ਤੇ ਆਖਿਆ ਤਾਂ ਸਲਾਮ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਉਂ ਮਾਰਫਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਮਾਰਫਾ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਕਿ ਨਕਰਾ ਵੀ ਆ ਮਾਰਫਾ ਵੀ, ਮਾਰਫਾ ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਸਾਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸਕਦੇ, ਮਗਰ ਉਹ ਸੂਰਾ ਨਮਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਸਲਾਮ ਉਹਨਾਂ ਅਲਾ ਇਬਾਦ ਹਿਲ ਲਜ਼ੀ ਨਸਤਫਾ,
تو سلام اللہ جڑا ذکر تو اپنی کتاب کر چکا رسانے چلا دے چکا جڑا سالی جانے پہچانے جڑا تیرے نیک چنیا بندیاں تے اسی او سلام رسول تے کر رہے ہیں ایرا وغیرہ سلام نہیں جڑا ہر ملنے والے نوں اسی کہہ رہے ہیں او سلام جی خبر تو سورا نمبر دیتی ہے کو میرے جڑے چنے والے بندے نا انہاں تے اسی اس معرفت سلام دی گل کر پہچانے بیٹا دریائے توحید میں غرق ہو گیا پتہ نہیں ہوں دماغ ٹھیک ہے یعنی بہرحال اللہ دی کتاب اور رسول دی سنت تو پتہ لگتا کہ یہ نماز جی اسی سمجھ نہیں سکتے یہ بہت بلند راہ اللہ دے رسول تے سلام جڑا کیا کہ سلام کو اس دس دتا کہ مسلمان جڑا ہر شے برداشت کر سکتا وہ باپ نے کوئی گالی کڈے وہ سہ جاؤ گا درگزر کروں گا وہ مال لٹیا جا کروں گا مگر وہ سامنے رسول اللہ دی توہین ہو حضور دی بدلی کرے اور آخر نہیں چلو پوت نہیں معاف کر دیا ایمان جڑا ختم ہو گیا.